अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे सोमनाथ की और महमूद गज़नवी की, उसके 17 हमलों की और एक इस नुक्ता नज़र की कि आया वो इस खित्ते में इस्लाम फैलाने के लिए हमलावर हुआ या उसे 17वें हमले में जब वो सब कुछ मिल गया जिसकी उससे तलाश थी, वो सोने चांदी और हीरे जवाहरात से भरा हुआ वो बुत, तो उसके बाद क्या इस खित्ते से शिर्क का ख़ात्मा हो गया जो उसने 18वें हमले की ज़रूरत महसूस नहीं की। ये एक ऐसा मौजू है जिस पे लोग मुख्तलिफ सोच रखते हैं। इख्तलाफ राय सेहतमंद अलामत होती है, उसे झगड़े की बुनियाद नहीं बनाना चाहिए। तहकीक का दर खुला हुआ है, आपकी कोई भी राय हो सकती है, आपकी राय का भी एहतराम किया जाना चाहिए। मेरी राय ये है कि जितने भी हमलावर आए उनको हरगिज़ इस्लाम का दर्द नहीं था। वो भूखे होते थे, वो माल और दौलत के लिए आते थे, वो लूटने आते थे, वो कत्ल व गारत गरी करने आते थे। अब ये जो काबा से बुत निकाले गए, लात मनात हुबल उज़ा, तो एक तहकीक के मुताबिक मनात को काठियावाड़ लाया गया और वहाँ उसके नाम पे जो मंदिर बना उसको सोमनाथ कहा गया। सो हिंदी में, संस्कृत में इज़्ज़त के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे हम मुख्तलिफ़ नामों के साथ उनके कबाइल के एतबार से या उनकी उर्फियत के एतबार से चौधरी लगा देते हैं, ख़ान लगा देते हैं, मखदूम लगा देते हैं, रईस लगा देते हैं, सरदार लगा देते हैं, बहुत सी अलका बात है। महमूद गज़नवी या गज़नी का महमूद, उसने सारी उम्र शादी नहीं की। वो एहसास कमतरी में मुब्तला था, चेहरा छुपाए रखता था क्योंकि उसके चेहरे पे चेचक के दाग थे। तो उसकी दोस्ती अयाज नामी गुलाम के साथ रही और सोमनाथ 17वें हमले में उसे कामयाबी मिली। उसने वो मंदिर फतह कर लिया और वो जो बुत था अंदर, वो कमाल फ़न उसको आप कह सकते हैं, वो मुअल्लक था। वो किसी तरफ से उसको कोई सपोर्ट नहीं थी, नीचे से ऊपर से दाएं से बाएं से, वो मुअल्लक था। बहरहाल वो राज बाद में खुला कि चारों तरफ बराबर ताकत के बराबर फासले पर मिकनातीस लगे हुए थे जिन्होंने अपनी अपनी तरफ खींचकर बगैर सहारे के उसको मुअल्लक रखा। जब उसको तोड़ा गया तो उसमें से बेअंदाज़ा हीरे जवाहरात, सोना चांदी वो बरामद हुआ और गज़नी का महमूद उसके वो सारे 17 हमलों के इखराजात मुनाफा के साथ उसको वापस मिल गए और फिर उसे 18वें हमले की ज़रूरत पेश नहीं आई। अब मुझे नहीं पता कि आपके जहन में क्या खाका है, लेकिन बच्चों को यही पढ़ाया जा रहा है कि दर्द उसे इस्लाम का ही था। ज़िमनी तौर पर
یہ بات آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں کہ اس خطے کے لوگ مزاحمت کار بھی تھے. ایسا نہیں ہے کہ ہر کوئی ڈاکوؤں کے ساتھ ان کے لشکر میں شامل ہوا اور اس نے لوٹ مار میں حصہ لیا اور ان کو پہلے خوش آمدید بھی کہا اور پھر ان کو خدا حافظ بھی کہہ کر آئے. اب تاریخ جو ہے وہ تاریخ بہت بے رحم ہے جو نصاب سے ہٹ کر جو غیر جانبدار لوگوں نے لکھی، جو کسی بادشاہ کے کہنے پہ نہیں لکھی گئی، جو کسی بیانیے کے تحت نہیں لکھی گئی. تو یہ ایک وسیع موضوع ہے، اس پہ ہم آئندہ بھی بات کریں گے کہ ہمارے جو ہیرو ہیں وہ ڈاکو ہی کیوں ہیں، ہمارے ہیرو وہ کیوں نہیں جن کا دھرتی سے تعلق تھا، جنہوں نے حملہ آوروں کے خلاف مزاحمت کی. یہ بہت وسیع موضوع ہے اور اس پہ جو ہے نا تحقیق مزید بھی ہونی چاہیے اور یہ چیزیں واضح ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنے بچوں کو سچ بتانا ہے یا ہم نے انہیں سرکاری تاریخ کی بتی کے پیچھے لگائے رکھنا ہے. نہ ان کے ذہن کی کھڑکیاں کھلیں، نہ وہ سوچنے سمجھنے کے قابل ہوں، نہ وہ سوال کرنے کی ان کے اندر صلاحیت پیدا ہو. وہ اپنے ٹیچر سے وہ یہ کیوں نہ پوچھیں کہ آپ یہ جو ہمیں پڑھا رہے ہیں تو اس کا حقائق سے کتنا تعلق ہے، یہ بات کتنی سچ ہے، اور لوگ جو آتے تھے وہ کیا مقاصد لے کر آتے تھے. کیونکہ اس دھرتی پر جو اسلام پھیلا وہ تو صوفیہ کرام جو ہیں ان کی وجہ سے پھیلا، جو اولیاء اللہ ہیں ان کی وجہ سے پھیلا. یہ اسلام جو ہے یہ حملہ آوروں کی وجہ سے نہیں پھیلا. حملہ آوروں نے اس دھرتی کو صرف زخم دیے، یہاں کے لوگوں کو لوٹا، یہاں کے لوگوں کو قتل کیا، یہاں کے شہروں کو تباہ و برباد کیا. تو اس حوالے سے ٹھنڈے دل سے سوچئے، غور کیجئے اور اپنے بچوں کو کوشش کیجئے وہ بتائیے جو عقل کی کسوٹی پہ پورا اترتا ہو، جو کسی بیانیے کا رٹا رٹایا سبق نہ ہو. اب یہ گمراہ کرنے والی یہ جو سوچ ہے کہ وہ جو فلاں آیا وہ بھی بڑا ہی جو ہے اس کو درد تھا کہ یہاں پہ جی شرک ہے، جی یہاں پہ جی کفر ہے، یہاں پہ بھئی آ کر جو کچھ انہوں نے کیا تو اس کو ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے. اب یہ سادات کی حکومت تھی ملتان میں، ٹھیک ہے، اس کا سرکاری تاریخ میں کہیں تذکرہ ہی نہیں. یہ دیپال پور اور یہ جو سارا علاقہ تھا 300 سال کے قریب سادات کی حکومت رہی، ٹھیک ہے. تو اب وہ مغل بھی گنے جا رہے ہیں، لودھی بھی گنے جا رہے ہیں، جناب وہ تغلق بھی گنے جا رہے ہیں، اور ان کا کوئی نام ہی نہیں ہے جن کا تعلق تھا ہی اس دھرتی سے، ٹھیک ہے جی. اب کرامتہ کے نام پہ محمود غزنوی نے ملتان میں جو قتل عام کیا تو یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے کہ سچ نہیں بتایا جاتا. یہی کہا جاتا ہے کہ وہ غدار تھے جی، وہ کرامتہ تھے جی، جو فلانے تھے جی. در حقیقت ایسا کچھ نہیں تھا، ٹھیک ہے. وہ بے گناہ لوگ تھے. سادات کی حکومت تھی اور صرف قبضے کی خاطر اور لوٹ مار کی خاطر جو ہے نا ان کو تہہ تہہ کیا گیا. تو اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. بات ہوتی رہے گی. آپ کا بھائی سجاد لاکھا آپ کچھ نہ کچھ آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہے گا. بہت شکریہ.